Assalamu alaikum, this is Anila Shahzad with Global in 5 minutes. पाकिस्तानी पॉलिटिक्स इस वक्त एक बहुत ही नाजुक मोड़ पर आ गई है। बहुत ही हिजान अंगेज़ कैफियत, बहुत ही पुरतशवीश कैफियत पूरे मुल्क में। लोग परेशान हैं। हर जो सिटीज़न है वो अपनी मोबाइल्स और टीवी सेट्स के आगे बैठा है। बहुत सारे लोग हैं जो सड़कों पर निकल आए हैं और ये जो एक बिल्कुल गैर मुनासिब, गैर कानूनी कार्रवाई इमरान खान की अरेस्ट की, इसकी वजह से जो है वो पूरे मुल्क में इंतशार की कैफियत पैदा हो गई है। बहुत ही गलत इक़दाम ये हुआ है कि एक मकबूल पॉलिटिकल लीडर को आप खामखा में इस तरह से ट्रैप करो और उसको अरेस्ट करो, जबकि आपको अच्छी तरह से पता है कि जो कौमी सेंटिमेंट है, अवामी सेंटिमेंट है, वो इसके साथ तरफ है। तो ये एक अपने अंदर एक खुद से ही ये जुर्म बन जाता है कि आप लोगों के जज्बात को मशरू करना, लोगों के जज्बात को वो लाइक इंस्टिगेट करना और लोगों को मजबूर करना कि वो तोड़ फोड़ के ऊपर आमादा हो जाएं। ये चीज़ जो है ये एज इट सेल्फ इन इट सेल्फ एक क्राइम है और होना चाहिए, और इसके ऊपर कोर्ट्स को जो है वो इक़दामात उठाने चाहिए। बहरहाल ये जो न्यूज़ है इमरान खान के जो एक्स प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हमारे, उनके अरेस्ट की न्यूज़ जो है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मीडिया में, अल जज़ीरा ले लें, इंडियन एक्सप्रेस ले लें, और वेस्ट के न्यूज़पेपर्स ले लें, मतलब कि कोई इकोनॉमिस्ट ले लें, ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि तमाम जो दुनिया के BBC ले लें, हर एक न्यूज़पेपर में ये इस चीज़ को सामने लाया जा रहा है। बहुत सारे लोग जो कि स्पेशली वेस्ट, जिसकी तरफ मैं स्पेशली आज पॉइंट आउट करना चाह रही हूँ, जिसमें ब्लिंकन ने कल ही ये बयान दिया है, बल्कि आज सुबह ही बयान दिया है कि जी हम तो डेमोक्रेसी को बहुत प्रमोट करते हैं और हम नहीं चाहते कि कुछ ऐसा वैसा गड़बड़ हो, किसी डेमोक्रेटिक अमल को मफलूज किया जाए। लेकिन असल में वो ही लोग हैं पीछे इस बात के कि हमारे मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी को टोटल तौर पे पामाल करना, एक फ्लॉड सिस्टम जिसके साथ अवाम चलने की कोशिश कर रही है, तमाम इसके फ्लॉज, तमाम इसकी करप्शंस, तमाम जो इलेक्टोरल सिस्टम के अंदर जितनी भी कबाहतें हैं, उसके बावजूद अवाम जो है वो इस निज़ाम के साथ जुड़ी हुई है, डेमोक्रेटिक निज़ाम के साथ, और वो अवाम चाहते हैं कि इस चीज़ को कामयाब बनाया जाए। लेकिन जब भी ऐसा होता है कि कोई गवर्नमेंट ऐसी आ जाए सामने या ऐसे आने लगे जो कि वेस्टर्न इंटरेस्ट के तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर रही, तो वो फ़ौरी तौर पे रिजीम चेंज करते हैं और लाइक इस रिजीम चेंज का जो नैरेटिव है उसको बहुत ज़्यादा दबाया जाता है हमारे मीडिया के अंदर भी, हमारे नेशनल मीडिया के अंदर भी, इसलिए कि और इसको कंस्पिरेसी थ्योरी की तरफ लेकर जाया जाता है कि ये बेबुनियाद कंस्पिरेसी थ्योरी है। लेकिन हकीकत ये है कि हम सब ये मानते हैं कि जो भी मुल्क के अंदर खराबियां हो रही हैं उसमें हमारे अपने इदारों का हाथ है, हमारे अपने पॉलिटिकल पार्टीज का हाथ है, हमारी अपनी जो एस्टैब्लिशमेंट है उसका हाथ है, हम मानते हैं इस बात को। लेकिन हम इस बात को क्यों नज़रअंदाज करते हैं, या हम इसको अंडर द कारपेट क्यों करते हैं इस बात को कि बाहर के बहुत बड़े-बड़े और ग्लोबल पावर्स जो हैं वो अपना रोल यहाँ पर प्ले कर रहे हैं, अपनी इंटरफेरेंस यहाँ पे कर रहे हैं और हमारे इदारों को मजबूर करते हैं, ना सिर्फ मजबूर करते हैं, उनको रिश्वतें देते हैं, उनको हर तरीके से कॉर्नर करते हैं और उनको एक ऐसी पोजीशन पे लेकर आते हैं कि वो उनकी मर्ज़ी के तहत चलने पे मजबूर हो जाते हैं। तो स्पेशली ये कोल्ड वॉर जब ख़त्म हुई थी, रशिया टूट गया था और यूएस जो है वो सोल सुपर पावर दुनिया का बन गया था, और इसी ज़ोन में यूएस ने समझा कि अब वो दुनिया भर में जो उसका दिल चाहे वो करेगा, और ये रवायत जो है तब से ही पड़ी हुई है। और ये मैंने आपको एक विकिपीडिया का पेज मैंने खोला हुआ है जिसमें तमाम इवन वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर जो है बेशुमार रिजीम चेंजेस ऐसे हुए जिनमें यूएस की इन्वॉल्वमेंट और इंटरफेरेंस थी। ये कोल्ड वॉर 1945 से 91, इसके बीच में कितनी रिजीम चेंजेस हैं, जो क्योंकि इस पेज का टाइटल ही है यूएस इन्वॉल्वमेंट इन रिजीम चेंज। तो आप देख रहे हो साउथ कोरिया, चाइना, ग्रीस, अल्बानिया, कोस्टा रिका, सीरिया, बर्मा, इजिप्ट, यानी कौन सा ऐसा मुल्क है जिसके अंदर
یو ایس نے اپنی جو ہے وہ انٹرفیئرنس، نان ڈیموکریٹک انٹرفیئرنس، ایک مجرمانہ کرمنل انٹرفیئرنس کے تحت لوگوں کی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ، لوگوں کی اپنی پسندیدہ الیکٹڈ گورنمنٹس کو انہوں نے رجیم چینج کروائی. گوانٹمالا، ایران، جس میں پریزیڈنٹ مصدق کو نکال دیا گیا تھا، اور یہ سیریا میں، انڈونیشیا میں، ساؤتھ ویتنام، لائک جسٹ نیم دا کنٹری کہ کہاں پر، کانگو، لاؤس، مطلب وائی آئی ایم شوئنگ یو دس اگین 1963 عراق. سو انڈونیشیا میں، یہ ہر ملک کے اندر ان کا انٹرفیئرنس رہا ہے، اور یہ لسٹ چلتی چلی جائے گی. اور مطلب کہ یہ ہماری نااہلی ہے، ہماری نا آگاہی ہے کہ ہم لوگ اپنی ہسٹری کو، اپنے کنٹمپرری ہسٹری کو بھی پڑھنے کی اور اس کو یاد رکھنے کی جو ہے وہ کوشش نہیں کرتے. اور یہ افغانستان میں آج سے 20 سال پہلے جب لائک 92 میں آپریشن سائیکلون کر کے انہوں نے پہلے ایک دفعہ لائک رجیم چینج کروائی، اس کے بعد انہوں نے دوبارہ سے قبضہ ہی کر لیا اور ان کی پسند کا پھر وہ غنی گورنمنٹ پلیس ہو گئی یہاں پر. اس کے بعد یہ دیکھ لیں پولینڈ میں انٹرفیئرنس، چیڈ میں انٹرفیئرنس، نائکاراگوا میں انٹرفیئرنس. لائک فار گاڈ سیک وی کین ناٹ just be oblivious or totally forgetful of the fact that if کہ دنیا میں اگر کسی کے پاس پاور ہے اور وہ اس گلوبل پاور کو، اس بہت ہی بڑی پاور کو چھوٹے ملکوں کو خریدنے میں، تباہ کرنے میں اور ان کے اوپر اپنی مرضی تھوپنے میں وہ اس پاور کو وہ استعمال کر رہے، تو پھر آپ اس کی اس ٹریٹ کو نظر انداز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، ہمارے لوگ بک جاتے ہیں، ہمارے لوگ جو ہیں وہ غلط کام کرتے ہیں، بٹ ایکولی اف ناٹ ایون گریٹلی فرام دس، لیکن ایکولی جو اس میں پارٹ پلے کرتے ہیں وہ لوگ ہیں جو کہ ان کو کارنر کرتے ہیں، جو کہ ان سسٹمز کو خریدتے ہیں. تو بالکل ریسنٹلی جو سری لنکا میں ایک پروٹیسٹ ہوا تھا، رجیم چینج کا پروٹیسٹ ہوا تھا، کلر ریولوشن لائی گئی تھی. اس میں عوام کے اندر این جی اوز کے تھرو اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے تھرو لوگوں کو اکسایا گیا، لوگوں کو اکٹھا کیا گیا کہ وہ راجا پاسکا کی حکومتوں کے خلاف آ کے کھڑے ہو جائیں، بیکاز آف دا ریزن کہ راجا پاسکا جو ہے سری لنکا میں وہ چائنا کے ساتھ اپنے مراسم بڑھا رہے تھے. انہوں نے اپنا ہمبنتوٹو پورٹ جو ہے وہ چائنا کو دے رکھا ہوا تھا، تو اس لیے وہ کیونکہ گورنمنٹ جو ہے ناپسندیدہ تھی، اس لیے اس گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ پروٹیسٹ یہ کروائے گئے. ایک اور اگزامپل میں آپ کو دے دیتی ہوں، ایران میں 2017 میں جو الیکشن ہوئے، اس سے پہلے 2008 میں جو الیکشن ہوئے، جب بھی ان کے الیکشن ہوتے ہیں تو ایک ماس پروٹیسٹ وہاں پہ شروع ہو جاتے ہیں جو کہ رجیم اسلامسٹ جو خامنائی رجیم ہے اس کے خلاف ہوتے ہیں. اور بعد میں یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ جو ہے سوشل میڈیا کے تھرو اور یہ این جی اوز کے تھرو یہ پروٹیسٹ کروائے گئے تھے، اور ان میں جو ہے یہ رجیم چینج کا ایلیمنٹ تھا. تو دو طرح کے انٹرفیئرنس ہوتی ہے. ایک تو اگر رجیم آپ کی پسند کی نہیں ہے تو آپ رجیم چینج کروائیں لوگوں کے تھرو، اور اگر آپ کو رجیم آپ کے مطابق چل رہی ہے اور لوگ خوش نہیں ہیں تو لوگوں کو کی آواز کو دبائیں، لوگوں کو کے اوپر شیلنگز کروائیں، لوگوں حکومتوں کو اس بات کا لائک گو اہیڈ دیں کہ یار تم ان کو دباؤ، ان کو مارو، ان کو اسٹریٹ فائرنگ کر کے عوام کو یعنی کہ وہ کر دو، ڈسپرس کرو اور اپنی حکومت پہ قائم رہو اور ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہوئے. تو یہ چیز ہو رہی ہے پاکستان میں بھی، اور بہت ممالک میں یہ کرتے ہی رہے ہیں. ابھی آپ کو میں یہ والی لسٹ دکھاؤں تو یہ تو چلتی ہی چلی جا رہی ہے کہ کون کون سے ملک ہیں جس میں، عراق میں دیکھ لیں، ہیٹی میں دیکھ لیں، ظاہر یوگوسلاوی، مطلب جس نیم اٹ، کتنے ملکوں میں یہ سب کچھ کارروائیاں یہ لوگ کرتے رہے ہیں. تو میرا میسج صرف یہی ہے کہ اویئرنیس لے کر آئیں، آپ سمجھیں کہ آپ جو ہے ہمیں کسی کلر ریولوشن کا حصہ نہیں بننا ہے، ایسی ریولوشن جس کو یو ایس کے فنڈز کے ساتھ چلایا جا رہا ہے، جیسے کہ اس وقت سوڈان میں ہوا جو کہ سوڈان میں پروٹیسٹ ہوئے تھے وہ کلر ریولوشن تھی. اس میں سارے این جی اوز تھے، ساری سوشل میڈیا تھی، اور وہ چھوٹی چھوٹی نئی پارٹیز جو اس وقت فوری طور پہ بنائی گئی اور ان کے تھرو عمر البشیر کی گورنمنٹ کو ٹاپل کروایا گیا.
لیکن پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اس وقت جو رجیم ہے وہ تو US کی فیورٹ ہے، لیکن جو عوام ہے وہ اس کے خلاف انڈیجنس یعنی کہ لوکل وائس کے ساتھ جو ہے وہ اپنی نیشنل وائس کے ساتھ سامنے آ گئے ہیں، اور بہت ہی افسوس ہو رہا ہے اس بات کا کہ اتنی گندا یعنی کہ ہم ایک طرف تو جب ہم ہیومینٹی کے بڑے بڑے پلیٹ فارمز میں جاتے ہیں، UN کے پلیٹ فارم، آپ ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم، اور پتہ نہیں کیا کیا ہم کہتے ہیں جی ڈیموکریسی سب سے اچھی ہے، ہم نے انسانی حقوق کے علامت بردار ہیں، یہ ہے وہ ہے، اور جب پریکٹیکلی ہونے پہ آتا ہے وہ وقت تو آپ لوگ جو ہے وہ ایک کرپٹ لوگوں کو تو سپورٹ کرتے ہیں اور عوام کی آواز کو ہمیشہ دباتے ہیں، ان کو جو ہے وہ لائک لائک جو ان کی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پاپولر رجیم کے خلاف آپ کام کرتے ہیں، تو بہت ہی افسوس کی بات ہے۔ بس میری اس ویڈیو کا یہی مقصد تھا، ویسے تو پورا جو سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے اس وقت، اور وہ ایک ایک پل کی خبر ہمیں مل رہی ہے کہ کیا کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا کیا مظالم ہو رہے ہیں لوگوں کے اوپر، اور ایون جو اپوزیشن یہ جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر، لیکن بس مجھے یہ آپ لوگوں کو باور کروانا تھا کہ جو انٹرنیشنل فیکٹرز اور گلوبل فیکٹرز اس کے اندر انوالو ہیں، ان کے اوپر بھی آپ نے کڑی نظر رکھنی ہے، اور ان کو بھی وہ بھی کسی طریقے سے قابل معافی یا قابل تلافی نہیں ہے۔ تھینکس۔